خیرپور میرہ کے کمب شہر تھانے کی حدود میں مومن مہر پولیس چوکی کے نزدیک نامعلوم ہتھیار بندوں نے میگوڑ برادری کے رامو چانڈیوں اور امیر میگوڑ کے گھروں میں گھس کر لوٹ مار کر کے 3 خواتین پر تشدد کیا، خواتین کو زخمی کر کے فرار ہو گئے۔ میگوڑ برادری کا احتجاج، ایس ایس پی خیرپور سے انصاف کا مطالبہ۔ کیمرامین صدام نارین جو ساتھ عمران لاجپور، راز نیوز سکھر۔